حلو حلو شيء. حبونا يا حلو. تو بند کرے تو بہتر ہے جب خلاف نکلے گا تب آپ گھر میں ہوتا نہیں ادھر میں کوئی فتویٰ نہیں دوں گا انشاءاللہ صلی اللہ علیہ رسول اللہ سلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول شیر تلاوت کرتا ہے پڑھتا ہے کوئی جب نعت نبی سمجھو کہ عبادت کرتا ہے سرکار عالم کی مدحت تحریر ہے عرش آدم پر اور قرآن ہے بیاض نعت نبی اللہ حفاظت کرتا ہے بھئی یہ سلسلہ بعد میں جب کر سکتے ہیں موت یاد آئے تو درود پڑھو محمد ہوتا ہے نا بڑے بڑے طبیعت گھبراتی ہے موت یاد آئے تو درود پڑھو اور دل جو گھبرائے تو درود پڑھو میں بلے نات کا تکانا ہے نبی کا نام جب آئے تو تم درود اپنی الفت یہ کام کرتی ہے ہر نظر احترام کرتی ہے اور جو نبی پر درود پڑھتے ہیں ان کو دنیا سلام کرتی ہے سبحان اللہ اے ختم رسول اے ختم رسول مکی مدنی اے ختم رسول مکی مدنی اے ختم رسول مکی مدنی کون کوئی نہیں ہے
بدل سے